اعظم فرصتي اور نيو بيوري میں اعظم یہ اندی بار ہے یہ اور اس ویڈیو ڈیٹا اعظم کو صحیح ایک نیو کنٹینٹ اور اس ویڈیو لے کر 47 ہے باقی ہے اور یہ اور پیٹن کے اسپیکر میں بھی جا رہا ہے ٹی وی میں آگے ریکارڈ ہو گیا ہیومن پلے کیا کر رہا ہے اور ہمارا یہ ٹیم میں بھی مار دو اور ٹیلے اٹھو گیا اچھا گیا اچھا گیا اوہ جنین اوہ نہیں یہ رہیں گے فوٹیٹ ابھی اٹھتا ہوا کیوں مارا ہے تم بتا دو گے نا اس کی پیڑ میں اور کچھ بتا ہوا اچھا پر کچھ اچھا پر यार बीच में और मार और मार तू अब नेक्स्ट वेट 49 तो इस ये देखा यार इसके पेट में और इसके हाथ में
Do this man. ايه بك قطع ما جات بعد